ਉਹ ਕਹਿੰਦੇ ਨੇ ਮੈਂ ਤਾਂ ਸਪਾਰਾ ਪੜਾਉਣ ਗਿਆ। ਅੱਛਾ ਰਾਜ ਸਾਹਿਬ, ਉਹ ਜਿਹੜੀ ਰਾਤੀ ਆਪਸ ਦੀ ਸਾਡੀ ਇੱਕ ਝਗੜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ, ਉਹ ਸੁਲਹ ਸਫਾਈ ਹੋ ਗਈ ਹੈ? ਕਿਸ ਦਾ ਹੋ ਰਿਹਾ ਸੀ ਮੈਨੂੰ ਕੋਈ ਨਹੀਂ ਪਤਾ, ਕਿਸ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਰਹੇ अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या हाल है जनाब, खैरियत से हैं सब, दोस्त अच्छे हैं? बिल्कुल जी, अल्लाह का शुक्र है। माशाल्लाह माशाल्लाह। और सुनाओ जी, ठीक ठाक हो? जी ठीक ठाक शुक्र। है जनाब का की मौजू चल रहे हैं जनाब आजकल? फिलहाल तो साडा मशीनां ठंडियां करने की कोशिश कर रहे हैं जनाब। अच्छा जी। मौजूद तो कोई नहीं। पीर साहब आ गए। अच्छा केड़ी लड़ाई की गल कर रहे हैं पीर साहब? सलाम अलैकुम। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। अस्सलाम। खैरियत है भाई? हाँ जी खैरियत जनाब। पीर साहब मुझे किसी ने बताया कि आप मुझसे नाराज हैं। हाँ, वो मैंने आपको नहीं उतारा था, वो अमर नजीर साहब ने बोला था, तब उतारा गया था। चलिए ठीक है, फिर ख़त्म हो गई बात। जी सुनाए, आप काफी अरसे के बाद आपका दीदार हुआ, आप सुनाए गए हुए थे उम्रा पर। जी जी बिल्कुल। अच्छा, दुआ की हमारे लिए? हाँ, ज़िया के लिए नहीं किया बस। वो तो आपको कब्र पुजा कहता है ना। वो मेरा जानी दुश्मन है, कहीं मिल जाए मैं उसको कच्चा खा जाऊँ। वो कह रहा था पीर साहब कब्र पुजे हैं। सही है। आए कहाँ से? सयाल साहब क्या हाल है? नहीं सयाल नहीं है, ये सलमान है। सलमान साहब है। जी जी जी। सलमान साहब जी अल्हम्दुलिल्लाह पीर साहब, अल्लाह की बड़ी मेहरबानी है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। और आप सुनाएं, मेरे ख्याल से आपने मुझे पहचाना या नहीं? नहीं मैंने नहीं पहचाना भाई। पीर साहब आपके साथ बहुत सी ब्रॉडों पे बैठता रहता हूँ मैं। एक वो मलक की ब्रॉड थी, वैसे मैंने उसको तो न्यूट ही कर दिया है, ख़त्म कर दिया उसे तो, अनफॉलो कर दिया उस ब्रॉड को तो। वैसे अभी ढूंढता हूँ जो अच्छे दोस्त जहाँ अच्छी बातें चल रही होती हैं दीन और इस्लाम की, वहाँ पर जाकर बैठ जाता हूँ। आज इत्तेफाक से आपसे मुलाकात हो गई है। शुक्रिया भाई। और आप सुनाएं, तबीयत कैसी है जनाब की? ठीक ठीक ठाक है ठीक ठीक हूँ अल्हम्दुलिल्लाह। माशाल्लाह। उम्र की सआदत आपको हुई है, अल्लाह पाक आपको उम्र को कबूल फरमाए। आमीन आमीन आमीन। सबकी दुआ कीजिएगा आप हमारे लिए, हम आपके लिए। ज़रूर ज़रूर। आप अहमदी हैं? ये लानत भेजे अहमदी पे, अल्लाह पाक माफ फरमाए। लानत क्यों भेजें? अहमदी, मैं तो सिर्फ अहमदी की बात कर रहा हूँ, मैंने और तो किसी की बात नहीं की है। आप नहीं, लानत तो भेजने की ज़रूरत नहीं है ना। अच्छा, आप अहमदी हैं? नहीं आपके साथ इस्ताहारा के बारे में कह रहे हैं? नहीं, हाँ हकीकत में वजह इसकी ये है कि जो शरई मसला है उसको उतना ही रहने दो। बयान करें, कंटिन्यू करें, आप ज़रा इसको बताएं ना, कहाँ तक क्या कुछ कह सकते हैं ज़रा। हम तो अनपढ़ हैं, आप ज़रा पढ़े लिखे। शरीयत कहाँ तक कहती है, क्या कुछ कहा जा सकता है? शरीयत ये है कि जो काफिर है उसको काफिर कहा जाएगा। बस आपको अजियत देता है, आपके दीन के ख़िलाफ़ है, आड़े आया हुआ है, उससे आप जंग कर सकते हैं। वैसे ये अल्लाह की मखलूक है, दावत तो दी ही जाएगी उनको जो मानते ही नहीं अल्लाह को शरीयत को। लेकिन अगर आप लानत करेंगे तो बात नहीं चलेगी। नबी अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लानत नहीं की बल्कि दावत दी। हाँ ये ज़रूर कहा, कुल या अय्युहल काफिरून, कह दीजिए ए काफिरो, ला अअबुदु मा तअबुदून, जो इबादत तुम करते हो, जो बातें तुम कहते हो कि हम अल्लाह की मानते हैं, वैसे मैं नहीं मानता, वो तुम्हारा मानना अलग है। वला अंतुम आबिदून मा अअबुद, जो तुम्हारी इबादत है वो मेरी नहीं है, मैं वैसा नहीं करता। हमारी और आपकी इबादत एक जैसी नहीं है, हमारी और आपकी शरीयत एक जैसी नहीं है। दावत उन्हीं को दी, बस इतनी सी बात है। लेकिन ये नहीं है कि तुम लानती हो, तुम जो है पिलाना हो, खंजीर से बदतर हो, गालियाँ उनके मस्तूरात को। भाई अल्लाह की मखलूक है, कुल्लुकुम मिन आदम व आदम मिन तुराब,
ہاں تقوی کی وہاں پر حیثیت ہے، بلند و بالا وہ جو تقوی میں بڑھ کر ہے، بس. جی بہت خوب، بہت خوب، آپ نے اچھا بیان کیا، اچھی بات سمجھائی ہے، اچھی لگی ہے مجھے آپ کی بات، بہت پیارے. جی. اور ایک عام بات ہے، جو چیز ثابت ہو، ایک عام لعن العام جس کو کہتے ہیں، تکفیر العام جس کو کہتے ہیں، وہ تو کی جا سکتی ہے کہ لیکن معین کے نہیں کی جا سکتی. معین کے آپ نہیں کریں گے، معین کا فتویٰ ہے، بس. عام تو لعن کی جائے گی، عام تکفیر بھی کی جائے گی، یہ کفری عمل ہے، یہ شرکیہ عمل ہے، یہ لعنتی عمل ہے، سمجھ رہے ہیں، لیکن معین کی نہیں. حالانکہ وہاں پر آپ دیکھیں گے شراب پینے والے پر سخت جو ہے وہاں بد دعائیں ہیں، لیکن جب سزا دی جا رہی تھی کسی مسلمان کو، غالباً ان کا نام عبداللہ ہے اور لقب ان کا حمار تھا، اور بہت ہی نبی علیہ الصلاۃ والسلام کے پاس آ کے بیٹھنا، نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو ہنسانا، چٹکلے وغیرہ کہتے تھے ہمیشہ. تو پکڑا گیا شراب کے اس میں، تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے سزا دی. جب ان کو مارا جا رہا تھا، کوڑے مارے جا رہے تھے، تو کسی صحابی نے لعنت کی کہ لعنت ہو اس پہ، جب دیکھو شراب پیتا ہے اور نبی علیہ الصلاۃ والسلام کو پریشان کرتا ہے، اب سزائیں دے رہا ہے، نبی وہاں پر کھڑے ہیں، یہ بھی صحابہ کو گوارا نہیں تھا، تکلیف ہے. تو نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے پلٹ کے ان کو کہا کہ خبردار کے لعنت کی تو، اور آگے فرمایا تم جانتے نہیں کہ یہ اللہ اور اللہ کے رسول سے کتنا محبت کرتا ہے، تم تو نہیں جانتے. ہاں اس نے غلطی کی ہے، اس کی سزا ہم دے رہے ہیں، لعنت نہیں کریں گے. اسی طرح ایک زانی کو جب سزا دی جا رہی تھی، جب چینٹے پڑے، اس وقت بھی نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے جب لعنت کی گئی، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے منع فرمایا، بھائی کیوں لعنت کر رہے ہو، اس نے جو وہ توبہ کیا ہوا ہے اس کا کیا کہنا. خلاصہ کلام یہ ہے کہ لعنت ہم کیوں کریں، وجہ آپ کی غرض و غایت یہ ہے کہ احمدی جو ہے اسلام قبول کریں، اسلام میں آئیں اور ان کی عاقبت سنور جائے، یا یہ ہے کہ ہم لعنت کریں اور ان کو ذلیل اور رسوا کریں، ان کے مستورات کو گالی دے دیں. یہ اللہ کا منشا اور منظور ہے، روح دین ہے؟ یا روح دین یہ ہے کہ ان کو دعوت دو اور صحیح بات سمجھاؤ کہ تم لوگ بھٹکے ہوئے ہو، تمہاری عاقبت خراب ہو رہی ہے، اپنی عاقبت کو سنوارو. روح دین تو یہ ہے، روح دین وہ نہیں ہے. ہاں جو آپ سے جھگڑتا ہے، آپ سے پہ زیادتی کرتا ہے، آپ کو بدلہ لینے کا تو حق ہے، لیکن عام حالت میں نہیں کی جائے گی یہ باتیں، کیونکہ اس سے تو فساد ہوگا. فساد تو نہیں کرنا ہے، زمین میں فساد برپا نہیں کرنا ہے. فسادیوں کے بارے میں یہی آیا جب ان سے کہتے ہیں ہم تو نحن مصلحون، حالانکہ وہ مصلح نہیں تھے بلکہ وہ فسادی تھے. اور عام جو کلیہ قاعدہ ہے وہ یہ ہے، لیس المؤمن بالطعان ولا باللعان، یہ صفت ہی نہیں ہے. صرف یہ سب آپ نے شرابی کے بارے میں بتایا. آپ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے دور سے آپ نے کچھ بیان فرمایا، ٹھیک ہو گیا ہے. باقی جو نبوت کا دعویٰ کرے اور جو اس کے پیروکار ہیں، ہم انہیں کیا کہہ سکتے ہیں؟ میرا یہ مقصد جاننے کا ہے، آپ اس کے بارے میں تھوڑا آپ مجھے کنٹینیو کریں. رہی بات نبوت کے دعوے دار کی، نبی علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا میں آخری نبی ہوں، میرے بعد کوئی نبی نہیں. ہاں یہ ضرور ہے کہ بہت سارے کذاب اور دجال وہ آئیں گے اور ان کا یہ زوم ہوگا، ان کا یہ دعویٰ ہوگا، کوئی کہے گا میں رسول ہوں، کوئی کہے گا میں نبی ہوں، حالانکہ وہ ہیں کذاب اور دجال. کذاب کا مطلب یہ ہے کہ وہ جھوٹے ہیں، یعنی جھوٹ بول رہا ہے کہ میں نبی ہوں، وہ نبی نہیں ہے. دجال یعنی دجل کر رہا ہے، دھوکہ دے رہا ہے لوگوں کو، بتا رہا ہے کہ وہ نبی ہے. کذاب دجال کہا اس کو. اب شرعی حکم، جی شرعی حکم کیا ہے اس کا؟ اس انسان کو کذاب دجال تو کہا جائے گا، کیا کچھ اور بھی کہا جا سکتا ہے یا نہیں؟
کافر کیوں کہتے ہیں؟ کافر اس لیے کہتے ہیں کیونکہ وہ اللہ کی بات نہیں مان رہا. جو اللہ کی بات نہیں مانتا وہ کافر ہے. اس لیے وہ کافر ہے کیونکہ اللہ بتائے آخری نبی ہیں، آخری رسول ہیں، آخری شریعت ہے. نبی یہ بتا دے وہی پا کر، وما ينطق عن الهوى، نبی اپنی طرف سے تو کچھ بولتے نہیں، وہی پا کر بولا ہے. نبی کی تکذیب کر رہا ہے، نبی کی بات نہیں مان رہا. جو نبی کی نہیں مانے، اللہ کی نہیں مانے، وہ کیا مسلمان ہے؟ مسلمان نہیں ہے، وہ کافر ہے. کافر کا مطلب یہ ہے انکاری ہے، مطیع نہیں ہے. کافر کوئی گالی نہیں ہے. ہم سمجھتے ہیں کہ کافر کوئی گالی ہے. کافر کا مطلب یہ ہے کہ حق کو نہیں مان رہا، انکار کر رہا ہے اس کا، اللہ کو جھٹلا رہا ہے. جو اللہ کو جھٹلا ہے، اللہ کے رسول کو جھٹلا ہے، اللہ کی نہ مانے، اللہ کے رسول کی نہ مانے، تو مسلمان نہیں ہے. مسلمان وہ جو اللہ اور اللہ کے رسول کی مانتا ہے. جی، اس لیے وہ کافر ہے، نبوت کے دعوے دار اور اس کے فالوور، کیونکہ اس کی بات مانتے ہیں. اللہ و اللہ کے رسول کی بات نہیں مانتے، وہ اس کی بات مانتے ہیں، اس کی تعویلوں کو مانتے ہیں، اس لیے وہ کافر ہے. جی. تو کیا ہم دجال کو پھر سے لانتی نہیں کہہ سکتے ہیں؟ جیسے کہ دجال کا ذکر کیا، بھائی دجال کو ہم نہیں، دجال کو دجال ہی کہیں گے. کیا نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا نبوت کا دعویٰ دار لعنتی ہے؟ کیا اللہ نے فرمایا جو نبوت کا دعویٰ کرے گا جھوٹا وہ لعنتی ہے؟ اگر ہے تو بتاؤ. جی. جی پیر صاحب، اس کا مقصد ہے ہم قادیانیوں پہ اگر یعنی یہ کوئی بھی نبوت کا اگر جیسے جھوٹا دعوت کرتا ہے تو ہم اسے لعنتی نہیں کہہ سکتے ہیں. نہیں، لعنتی کہنے کی ضرورت نہیں ہے. جو شرعی اصطلاح ہیں اسی کو آپ استعمال کریں گے، لعنتی نہیں کہیں گے. لعنت اللہ علی الکاذبین نہیں آکھ سکتا بندہ پیر صاحب؟ ہاں بالکل، وہ لعن معین نہیں ہے، وہ لعن عام ہے، لعن مطلق ہے. وہ لعنت القاذبین کہہ سکتے ہیں. ہاں، جھوٹوں پہ اللہ کی لعنت، یہ معین کے نہیں ہے نا. اچھا، یعنی کہ یہ ہماری طرف سے نہیں ہے، یہ اللہ کی طرف سے ہم کہہ رہے ہیں کہ بھی اللہ کی طرف سے لعنت ہے. ہاں، اللہ کی طرف سے ہے، مومنوں کی طرف سے ہے، فرشتوں کی طرف سے ہے، لیکن بات یہ ہے کہ یہ غیر معین ہے. جی. آپ کو ایک بات میں کر رہا ہوں، میرے گفتگو کے دوران آپ کہیں گے لعنت اللہ علی الکاذبین، آپ نے تو مجھ پر لعنت کی. بھئی آپ کو لگا اس کی بات جھوٹ ہے، کیا واقعتاً میں لعن کا مستحق ہوں؟ کون سا جھوٹ میں نے بولا؟ کیا آپ اس کو ثابت کر سکتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر آپ یہ کہیں گے کہ بھئی جو جھوٹ بولتا ہے اس پہ تو اللہ کی لعنت ہے، آپ بچو جھوٹ سے، ٹھیک، اچھی بات ہے. جھوٹوں نے یہ حکم ہے کہ جو جھوٹ بولتا ہے اس کی اللہ کی لعنت ہوتی ہے اس پہ، اچھی بات ہے، یہ ایک حکم ہے. لیکن اس جھوٹ کو آپ ثابت نہ کر سکیں اور لعنت کرنا شروع کر دیں ہر آدمی کو اور کہیں یہ قرآن مجید کی آیت ہے، اس سے تو ہر آدمی ایک دوسرے کو لعنت کرے گا. مجھے آپ جھوٹے لگتے ہیں، آپ کو میں جھوٹا لگتا ہوں، کوئی نہ کوئی کسی بات پہ، سمجھ رہے؟ صاحب، اگر کوئی شخص نبوت کا دعویٰ کرتا ہے ہم اسے لعنتی نہیں کہہ سکتے ہیں، اس سے لعنت نہیں بھیج سکتے. ہاں، یہ حکم ضرور ہے کہ اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرے تو ہم اس کو کاٹ سکتے ہیں. ذرا اس بارے میں آپ تھوڑا تشریح کریں گے، یہ کہاں تک سچ ہے، کہاں تک جھوٹ ہے؟ میں سمجھا نہیں آپ کیا کہنا چاہتے ہیں. جناب، اگر کوئی نبوت کا دعویٰ کرتا ہے ہم اسے لعنتی نہیں کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے، آپ کی بقول آپ نے کہا ہے کہ جی ہم اسے اس پر لعنت نہیں کر سکتے ہیں. اور اگر کوئی نبوت کا جھوٹا دعویٰ کرتا ہے اور کیا خیال ہے کہ ہم اس کے ساتھ جنگ نہیں کر سکتے ہیں؟
हम उससे लड़ नहीं सकते हैं। नहीं भाई, वो अगर वो लड़ रहा है आपको, आपके खिलाफ है, तो आप लड़ेंगे, लेकिन आप उस पे इतना ही इक्तफा करेंगे कि भाई आप झूठे हो, कज़्ज़ाब हो। अच्छा, उससे लड़ नहीं सकते हैं हम। नहीं, आपसे नहीं लड़ रहे तो नहीं लड़ सकते। अगर वो नबूवत का दावा भी करे तो भी हम उससे नहीं लड़ सकते हैं। जैसे कि आज के दौर में कुछ ऐसे ऐसे फितने जो हैं वो इकट्ठे हो चुके हैं, तो हम उससे लड़ नहीं सकते हैं, हम उसे कुछ नहीं कह सकते हैं, सिर्फ हम अपने आप को यानी कि कंट्रोल कर सकते हैं। ये बात आपकी समझ में आ रही है मुझे? ऐसे ही जनाब। भाई नबूवत के दावेदार को आप कज़्ज़ाब दज्जाल कहेंगे? जी जी, ये है शरई इस्तिलाह। कज़्ज़ाब दज्जाल है तो बस। ठीक हो गया, उसे हम इतना कह दें बस। अल्लाह हाफिज़ उसके साथ हमारा। यहाँ आप दावत व तबलीग का काम करेंगे, लोगों को बताएंगे कि झूठा है, दलीलें देंगे, दलीलों से बात करेंगे, आपसे बात करना चाहता है। ठीक जी। जैसे कि दावत अगर हम दे रहे हैं तो दावत वो भी दे रहा है। अगर एक मिसाल तौर पर हम उसे, जैसे पाकिस्तान में इस वक्त कायदियानियों की जो दावत है वो बंद है, मस्जिद वगैरह उनकी सब चीज़ बंद है। अगर वो जिस हिसाब से अगर आप बात कर रहे हैं तो फिर ये जो पाकिस्तान ने जो कानून निकाला है ये फिर इस हिसाब से तो गलत निकाला है। नहीं, वो पाकिस्तान ने ये कानून निकाला, ये तो अल्लाह पाक ने कुरान मजीद में बताया ना, कुल या अय्युहल काफिरून ला अअबुदु मा तअबुदून। भाई तुम इबादत कर रहे हो, हमारी इबादत है ही नहीं, क्यों कह रहे हो ये? इससे झगड़े होंगे। इसलिए वहाँ कानून निकाला कि आप अपने मस्जिद का नाम कुछ और रखो, अपनी इबादत को जो है मुसलमानों जैसा अल्लाह ऐलान मत कहो, क्योंकि तुम नहीं हो, क्यों इससे होगा झगड़ा। बस इतनी सी बात है, और इसमें कुछ नहीं। ठीक है, अगर यानी कि अभी इस वक्त के अंदर अगर कोई और रही बात वो जो आप बात कर रहे हैं ना लानत वाली, कि अला लानतुल्लाह अलल काज़िबीन, जी जी आप बताएं, उसको छोड़ देते हैं फिलहाल। यानी कि अगर कोई कायदियानी या कोई भी है अगर नबूवत का दावा कर रहा है तो हम उससे लड़ नहीं सकते हैं, लड़ने का हुक्म नहीं है हमारे लिए। नहीं, जब आपको लड़ ही नहीं रहा, आपको कुछ कर ही नहीं, आप क्यों उसको मारेंगे, जलाएंगे? जो पैदाइशी कादियानी हो। ठीक है, चाहे वो हमें झूठा कहे और या चाहे वो कुछ भी करे तो हम उसे कुछ नहीं कह सकते। हम सिर्फ उसे इतना कह सकते हैं लानतुल काज़िबीन, यानी अल्लाह की तुम पर लानत हो। इससे अलावा हम कुछ नहीं कह सकते उसे। भाई क्या झूठ, कुछ ही नहीं कह रहा तो हम क्यों कहेंगे उसको कुछ? दावेदार को हम कहेंगे कज़्ज़ाब दज्जाल है। ठीक है, आपसे लड़ रहा है तो आप उससे लड़ सकते हैं। जी, देखिए कुछ लड़ाइयाँ होती हैं, हाथ की लड़ाइयाँ होती हैं, कुछ ज़बान की लड़ाइयाँ होती हैं। अगर वो हमसे ज़बान की लड़ाई लड़ रहा है तो हम सिर्फ उससे ज़बान की लड़ाई लड़ सकते हैं। ऐसे ना सब बात, ऐसे ही ऐसा ही है। ठीक हो गया कि आपसे ये कुछ बातें सीखने को मिल रही हैं, इसलिए मैं आपसे सवाल कर रहा हूँ। यानी हम कादियानी को जो है काफिर नहीं कह सकते हैं या लानती नहीं कह सकते हैं। नहीं, लानते कहने की ज़रूरत नहीं है। ठीक हो गया, बहुत अच्छी बात आपने कही है। जी पीर साहब, शुक्रिया। तो लानती को अगर मैं आपसे बात कहना चाहता हूँ, लानती को हम अगर लानती ना कहेंगे तो फिर कहेंगे क्या, ये तो आप बताएं ना। लानतुल काज़िबीन हम उसको कह देंगे, यानी कि अल्लाह की तुम पर लानत हो। अगर वो हमारे दीन को या हमारी बातों को वो झूठा कहता है, जो हम उस दीन की बातें अगर उससे करते हैं वो झूठी बातें करता है कि या आप जो कह रहे हो ये झूठ कह रहे हो, तो हम उसके रिटर्न में हम उससे क्या कहेंगे? जी जवाब दें पीर साहब। सब्र कीजिए थोड़ा सा।
जी अस्सलाम वालेकुम, आवाज़ आ रही है? यार मैं डॉक्टर मेरिन भाई मैं अभी ना काम पर जाने वाला था तो तो मैंने जिंदे कहा हैं, मैं तो समझा मर गया नहीं किधर। नहीं मेरी इम्पोर्टेंट बात बता रहा हूँ आपको बहुत कि देखें यहाँ पे ना किसी को पता नहीं चलता, लोगों की हिस्ट्री पता नहीं होती। यहाँ पर यार आजकल एक बंदा आ रहा है, वो नया एंट्री है उसकी जो थी ना, वो आप लोग उसको नहीं जानते होंगे, उसकी एंट्री नहीं है, लेकिन मैं उसको गुज़िश्ता जो था वो 15-20 साल से जो था वो जानता हूँ, क्योंकि वो पेल टॉक पर आया करता था। और शुरू में वो कुरानिस्टों का रूम खोलता था, फिर उसने जो था वो देहरियों के साथ अलायंस कर लिया, फिर पता नहीं मुसलमानों को जो था वो गुस्सा दिलाने के लिए सहाबा कराम के ऊपर तबर्रा किया करता था। और फिर क्या हुआ कि उसको ना अहले हदीसों के स्कॉलर्स हमारे एक थे भाई वहाँ पे इब्न दाऊद भाई, वो अहले हदीस थे, तो उनके साथ इसकी डिबेटें वगैरह हुई, बड़े बुरे तरीके से ये हारा वहाँ पे, और फिर गालम क्रोज करता हुआ वहाँ से गायब हो गया ये वहाँ पेल टॉक से। अब यहाँ पर पहले आके ना ना दस, फिर उसने अगली गाल करे, पहले ना हाँ दस। यहाँ पर उसका नाम जो होता है वो यार आमिर हक है, आमिर हक जिन्हें बंदा नया नहीं आया, ये देरिया बंदा था, साहबा कराम को गालियां निकाला करता था पेल टॉक के ऊपर। अब यहाँ पर आके खत्म नबूवत का मुजाहिद बन गया और लोगों को बेवकूफ़ बना रहा है, तो इससे थोड़ा होशियार रहिएगा। और इस बात के गवाह और भी लोग हैं, सिर्फ मैं नहीं हूँ, इब्न दाऊद भाई भी हैं, नदीम भाई भी ये बात जो था आपको बता सकते हैं, वो भी यहाँ पर आते हैं। इसके अलावा बहुत से एक और अहमद शाह अब्दाली भाई हैं, वो भी जो थे वो इस बात को जो था वो जानते हैं। बहुत से लोग जानते हैं कि इसका जो था ना पहले पास्ट क्या था, और पता नहीं इसने कौन से ये चैनल खोल लिए हैं, पॉडकास्ट करना शुरू हो गया है और अब यहाँ पर आकर मुसलमान बन गया, लेकिन ये था नहीं पहले, पहले ये कुछ और था, अब ये जो था वो नया रूप लेकर अपना आ गया। तो मैंने कहा सिर्फ आपको बता दूं, बाकी ठीक है। पास आप अपनी बात का सबूत है कोई इस बात का? सबूत मेरे पास तारिक चौहान भाई, मैं खुद सबूत हूँ, इसके अलावा कुछ लोग हैं जो सबूत हैं और बंदे हैं, मैं उनको कांटेक्ट कर सकता हूँ कि अगर वो मुझे मिले तो वो गवाही दे सकते हैं। सब आप उससे खुद भी पूछ लीजिएगा, आप उससे पूछ लीजिएगा, आपके देखते हैं। पास अगर सबूत ही नहीं है तो फिर हम क्या बात तो आप उससे खुद पूछ लीजिएगा ना कि वो सहाबा कराम को गालियां बगैर निकालता था कि नहीं निकालता था, वो पूछ कहेगा लीजिएगा मैं नहीं उससे। निकालता था, तो फिर आपकी बात अच्छा तो होगी चलें, झूठी। लेकिन पूछ तो लीजिएगा ना आप उससे यार पहले। आप ऐसा करें, मैं आपको जी सबूत जी देने का एक तरीकाकार देता हूँ। जी आप ऐसा करें, आप ये बात करें, आप अगर आप अपने मुंह से ये जो मैं कह रहा हूँ ना ये इरशाद फरमाएं जी तो हमें सबूत मिल जाएगा और हम उस जी बंदे जी से बरात का ऐलान कर देंगे। जी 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 नहीं, आप मर्जी कहें है कि आपकी। अगर मैं झूठ बोलूं तो मेरी बीवी को 3 तलाकें हों। अच्छा हाँ जी, बोलें हाँ जरा। अगर मैं झूठ बोलूं तो यही जो आप बता रहे हैं यार, यही जो नहीं था नहीं, वो, आप मैं अपने आपको मुंह सही से बात बता रहा हूँ, बाकी अदा आपकी करें ना ये लफ्ज। कर अगर मैं झूठ दूंगा, बोलूं, लेकिन ये बात जो दूंगा होती नहीं, वो अभी इल्जाम लगाया तो भी ओ तो ये आप, उससे तो मैं आपको सही बात होता, लेकिन ये अजीब सी अगर बात आप लगती है सच्चे ना हैं तो कि आप बोलो क्यों कि मेरा ये मर जाए वो मर जाए, ये तो अजीब सी बात है ना। ऐसे? नहीं लेकिन अजीब नहीं, आप बोले आप इल्जाम लगा भाई रहे हैं ये ना। मैं अजीब अभी किस्म आपको का मुतालबा है ना, हमकाना जो होता वो बात कर हम रहे हैं ना खाना आप नहीं यार। देखे। मैं कह रहा हूँ अगर मैं झूठ बोलूं तो मेरी बीवी को 3 तलाकें हों कि नबी पाक अच्छा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आखिरी अच्छा, नबी हैं। पहले आप बोलते हैं कि अगर आपने एक भी नमाज छोड़ी हो तो अगर अगर छोड़ी है तो आपकी जो मैंने थी वो हो छोड़ी जाए, है, इस तरह आप ये मैंने बोल दें, छोड़ी फिर है। मैं भी बोल दूंगा। आपने एक बंदे पे इल्जाम लगाया है, आप उसकी हमें गवाही देने के लिए एक तरीका मैंने आपको बताया। अगर आप ये तो सच्चे कोई हैं तो तरीका बोल दें। नहीं है, ये तो कोई आप तरीका सच्चे नहीं है, हैं तो ना, बेवकूफों वाली बात आपने है अपने यार। मुंह से सुनी हुई है ये बातें। ये कोई तरीका नहीं है, ये बड़े तो बड़े वैसे ही को जो ना होता आप तंग करने के लिए बात बोल आप रहे हो हमें ना, बेवकूफ ना ये तो बनाएं। आप बेवकूफों वाला हम तंग करने के दुनिया लिए, किसी को टीज करने को के लिए कि बेवकूफ तेरी माँ बनाकर तेरी ना बीवी तेरे अमेरिका ये कोई पहुंचे बातें हैं। थोड़ी होती करने की। मैंने तेरी बहरहाल बीवी और तेरी बीवी की बात नहीं की। ये मर्जी है आप आपकी, कहें लेकिन अगर मेरा मैं काम झूठ था सिर्फ बोलूं, आपको बता देना, ठीक है ना, अगर मैंने मैं आपको झूठा बता दिया, आगे हूं आपकी मर्जी है, और आगे आपकी मुफ्तरी मर्जी है। हूं तो मेरी बीवी को मेरी तरफ से 3 तलाकें हों। अच्छा अच्छा, आमिर अगर हक आप जोन सा आप बोल वो रहे हैं कि साहबा, अगर मैं बात सही ना कर रहा हो तो आपके माँ बाप में से तो दोनों में से एक मर जाए, चले बोले। यार मैं आपकी बात सच, नहीं ऐसे थोड़ी बात होती है, ये तो आप मुझसे मकाना कोई आप जो झूठी था वो बात कर रहे हो ना, बात आप कुछ और हो अगर रही है, मैंने आप किसी मेरे पे जो थे इल्जाम वो लगाया है, उनके घर वालों तक पहुंच रहे हैं, इस तरह तो नहीं होती बात होती यार। भाईजान आपने एक बंदे पे इल्जाम लगाया, प्रूफ करने का तरीका बता रहे हो। अगर आप तो सच्चे मैं हैं तो प्रूफ आपको कर दे। जो था एक तरह से वो कर रहा हूँ ना, वार्न कर रहा हूँ आप लोगों को कि होशियार अब जो भाई था, मैं हमें तो आप आपका खैर प्रूफ दे ख्वाह बन देना। के आपको बता रहा हूँ। आप एक इतने बड़े मुजाहिद के ऊपर ओ इल्जाम लगा कौन रहे सा हैं यार, कोई खुदा का खौफ करो, हम उसको जानते हैं, मैं 3 भाई। गवाह ले हमारे आऊंगा, लिए ऐसी तो कौन सी जो थी वो बात है। आपको गवाह लाने की जरूरत ही नहीं। आप कहें कि नहीं अगर नहीं, मैं झूठ ये तो बोलूं, गलत है, किसी भी अगर इस्लामिक मेरा स्कॉलर से इल्जाम जाकर झूठा पूछ हो, लो, वो कहेगा कि तुम गलत कह रहे हो यार, तुम्हें में अकल आप नहीं कहो है, कि तुम्हारी अगर सेंस मेरा नहीं है इल्जाम बिल्कुल जो झूठा होता है वो, हो, इस तरह मेरी थोड़ी बीवी जो को होती है वो मेरी तरफ बातें से प्रूफ 3 होती हैं। तलाकें हों, अच्छा इसका मतलब आप झूठ बोल रहे हैं। वो झूठ यार मलिक बोल रहे हैं भाई, कैसी ना आप। बात कर रहे हो? जी जी मलिक भाई जी एक जी मिनट, एक मिनट। जी देखो मैं इब्न दाऊद को जानता हूँ। जी जी, आप पूछ लीजिएगा इब्न दाऊद एक भाई मिनट, से।
मेरी जी बात जी सुनिए, मेरी बात जर्मनी सुनिए, वाले सुन जी लीजिए। मैं जानता हूँ इब्ने दाऊद को, जी आज से कोई टाक मास्टर भी जानते हैं उसको, अच्छा कोई कोई 25 साल 20 साल से जानता हूँ उसको, जी आज जी से नहीं। जी जी और उनसे बातें भी हुई हैं। आई सी वाक हाँ, जी जी वाक़तन वो अहल हदीस है, ये बात दुरुस्त है। बिल्कुल आप मुझे नंबर दे दीजिए जी उनका, मैं उनसे बात कर लेता हूँ, वो झूठ मेरे नहीं पास बोलेंगे। जाहिद भाई उनका नंबर नहीं है, मैं उनको पेल टॉक से जानता हूँ ना, हाँ, तो वो इसको है मुल्हिद करार व्हाट्सअप, देकर व्हाट्सअप इसको में है। मुल्हिद मेरा एक ब्रोड था, मेरा जी एक, जी ग्रुप है, अभी भी है, अच्छा वो थे जी वो, जी लेकिन इस वक्त मैं वहाँ नहीं जा रहा, और जी जी उनका नंबर मेरे पास सेव नहीं है। अच्छा मैं भी, हाँ मेरा सिर्फ उनका नेक ऐड था, मेरे बड़े अच्छे दोस्त थे, मतलब हम लोग सारे इकट्ठे बैठा करते थे ना, तो जी जी। वहां पे इसने बड़ी गालम गलोच की, इसका मुनाजरा अच्छा हुआ ठीक इसको है, एक और जी जी बात, एक और जी बात, जी अगर पहले वो ये कर भी लिया करता था तो जी जी तौबा कर लिया, बात खत्म हो गई। ये हमें कैसे पता चलेगी, तो उसके लिए कर रहे हैं, पैसों के लिए कर रहे हैं। तो ये तो शक तो हम करेंगे ना, शक की कोई गुंजाइश नहीं है ना भाई। चलें सही है, मर्जी है आपकी, जो थी वो, नहीं मैं देखें भाई, जारी बात है देखें कि भाई, मैं मेरी कोई बात आपको सुने, वो नहीं मेरी कह रहा बात कि सुने। आप भी जी नहीं जी अहमद भाई, मेरी बात सुने। अगर एक इंसान मुल्हिद था, एक इंसान कुछ भी था, जी जी लेकिन शरीयत यह है कि अत्ताइबु मिन ज़ंबि कमन ला ज़ंब लह। अच्छा, तौबा करने वाला ऐसा है जैसे उसने कुछ किया ही नहीं, ये शरीयत है, बात खत्म लेकिन हो ये गई। भी तो हो सकता है कि दूसरी उसने बात, सिर्फ दूसरी बात सुन ले बात, मेरी दूसरी मैं बता रहा हूँ, आपकी बात की तरफ आ रहा हूँ। दूसरी बात यह है कि हो सकता है पैसों के लिए करे, हो सकता है, ये तो एक शक है। जी जी शक पे कोई जो है वो आप हुक्म नहीं लगा सकते। मैं जी आप पे शक करूं, आप मुझ पे शक करें, ये तो जी भाई हम जो देख रहे हैं, जो आप देख रहे हैं, जो किरदार आप देख रहे हैं, उसी पे ही फतवा लग सकता है। ठीक ठीक। हाँ, बस शक करने की गुंजाइश नहीं है ना भाईजान। जाहिद भाई यूं तो फिर जो होता, अगर कोई दहरिया भी उनके खिलाफ बात करना शुरू कर दे तो उसको हम शामिल कर लें अपने साथ, ये कैसी किस अजीब सी बात है यार, ऐसे किसके थोड़ी खिलाफ, होता। किसके खिलाफ भाई? मतलब कि कादियानियों के खिलाफ कोई बात करना शुरू कर दे दहरिया, तो उसको हम शामिल कर लें, हालांकि वो माजी के अंदर हमारे जो थे वो अकाबरीन को, सहाबा कराम को गालियां निकालता हो। भाई हमारे शामिल करने से न करने से कोई फर्क नहीं पड़ता, हम कौन होते हैं भाई? शरीयत अल्लाह की है, सही है, अगर वो अल्लाह की शरीयत को मानता है, आप सो ना माने, नहीं वो है। मानता है यार, नहीं मानता, ये तो हम नहीं जानते, हम तो देखते हैं कि मानता चलें है। ठीक है, मर्जी है आप लोगों की, मेरा काम था सिर्फ बता देना ना, जो मैंने चीज पिछला ऑब्जर्व उन्होंने की क्या थी किया मुझे भाई, अजीब सा पिछले लगा, मैंने पिछले कहा बातों कि का, बता दूं आप पिछले लोगों बातों को मत दोहराओ। को। अच्छा पिछला उन्होंने किया नहीं किया हम नहीं जानते, भले जी जी क्या हो, अगर उसने उस चीज़ को छोड़ दिया, उस रास्ते को छोड़ दिया, बात ख़त्म हो गई। मैं अभी आपको एक नाम दे देता हूँ, शफीक, जी शफीक जी अहमद हैं, वो भी अहले हदीस हैं, और जी बहुत ही कट्टर किस्म के अहले हदीस हैं। जी जानते हैं, आमिर नज़ीर भी जानते हैं और साथी भी अच्छा जानते जी होंगे। जी जी वो पहले मुल्हिद था, जी पूछ लीजिए, वो खुद बताएंगे। ठीक लेकिन ठीक वो ठीक तायब हो गए, जी। पहले वो। तो इससे आप पूछिएगा कि तुम ताइब हुए हो, आप इससे पूछ लीजिएगा ना। हाँ ठीक है, चलें वही फिर ठीक है, बात ये खत्म हो अलग गई। बात, ये अलग बात है। हाँ ये बात खत्म हो गई, फिर पूछ लीजिएगा कि तुम ताइब हुए हो कि नहीं, बस खत्म बात। अच्छा और ठीक अगर ताइब हो गया तो फिर ठीक है, मुझे थोड़ी कोई इतराज है। है, जी जी अच्छी बात है, ठीक है। कुछ लोग ये समझते हैं कि हम लोग इधर बेवकूफ बैठे हुए हैं, फुद्दू हैं? ये नहीं पता कि हम अपनी उम्र गाल के बैठे हैं और दुनिया को टोपी पहनाते हैं, लोग हमें टोपी पहनाने आ जाते हैं। अब ये अगर सच्चा था तो कहता हाँ मैंने अपने मुंह से सुने, इसमें क्या बात है। झूठा था, 2 मिनट में पकड़ा गया। झूठ के कौन से पाँव होते हैं, इल्जाम तराशियां किसी पे भी लगा दो। मलक साहब मैं अभी आया हूँ, क्या बात कर रहे थे आप? वो लड़का नहीं है जो अहमद सुल्तान, वो आके कह रहा है कि जो आमिर हक है वो साहबा कराम को नौजबिल्ला गालियां देते थे। वो ना मुझे प्राइवेट मैसेज भी कोई इस तरह का कर रहा था, मुल्हिद है और वगैरह वगैरह, ये क्या कह रहे हैं, क्या क्या इसका तो मैंने मतलब? कहा अगर आप बात सच्ची है, कहता मेरे सामने ये पाल टाक पे ना साहबा कराम को गालियां देते थे। मैंने कहा अगर आप सच्चे हैं तो यहाँ पे हलफ दे दें। वहां से वो भाग गया। अगर बंदा सच्चा हो तो हलफ दे देना। नहीं, पाल टाक पे गालियां दी तो उसके पास कोई रिकॉर्डिंग वगैरह नहीं है बस।
میں نے یہی کہا ہے نا اس کو کہ جب میرے پاس کوئی ریکارڈنگ ہے ایک ہی کہتا نہیں proof ہے کہ آپ حلف دے دیں اس بات کے اوپر ہاں جب اگر حلف دینے کی recording نہیں ہے ہاں، تو اور کیا ہوتی ہے شہادت، اور آپ کی زبانی کلامی بات پہ اعتبار کر لیں. ہاں جی نہیں پتہ کیا ایک بندے نے الزام لگایا نا ہمیں تو کوئی شک کرنے کی ضرورت ہی نہیں. اگر اس نے الزام لگایا ہے الزام کو پروف کرنے کے لیے حلف دے دے. جب حلف دینے کی باری آئی تو وہ آئیں بائیں شائیں، تو اس کا مطلب ہے تو ہمیں بچہ بنا رہا ہے. ہم تو اگر حلف دیتا ہے تو ہم تیری بات کی اہمیت سمجھتے ہیں، پھر تیری بات کو اہمیت بھی دیتے ہیں. جب تو جھوٹ بول رہا ہے تو ہمیں کیا ضرورت ہے اپنا ٹائم ویسٹ کرنے کی. میں بھی بہت پرانا جانتا ہوں بابر بھائی، میں بھی بہت پرانا جانتا ہوں، لیکن بات یہ ہے کہ اگر کسی بندے کے پاس کوئی اس طرح کا ثبوت ہو، اگر مفتی صاحب کے پاس ہے تو مفتی صاحب پیش کر دیں، کوئی ریکارڈنگ اس کی ہے. ہمیں نہ اس سے ہمدردی ہے نہ اس سے دشمنی ہے. مطلب ایک مسلمان کے اوپر اگر کوئی بندہ تہمت لگاتا ہے تو اس کو پرکھا جائے گا نا کہ بھائی اگر صحیح تہمت ہے، الزام صحیح ہے، سچا ہے، تو پھر صاف ظاہر ہے کہ اس پر وہ فتویٰ لگے گا جو اس نے جرم کیا ہے. اگر نہیں اس نے کیا تو خام خواہ سے کسی کے ساتھ بھی زیادتی نہیں کرنی چاہیے. باقی اس کے ساتھ مجھے کوئی اس معاملے میں اگر کسی نے بھی، اس نے یا کسی اور نے بھی گالیاں دی ہیں صحابہ کو یا توہین کیا تو اس کے ساتھ کوئی ہمدردی کی توقع سوال ہی نہیں پیدا ہو. مفتی صاحب کے پاس اگر کوئی بات ہے، انہوں نے کوئی کی ہے اس طرح کی بات مفتی صاحب؟ میں بھی بڑا پرانا جانتا ہوں، لیکن یہ پہلا الزام پہلی دفعہ، یہ بات پہلی دفعہ یہ کر رہا ہے. مجھے بھی یہ پرائیویٹ میں میسج کر رہا تھا، میں نے کھول کے نہیں دیکھا لیکن اسکرین سے ڈسپلے ہو جاتا نا میسج. تو یہ کہہ رہا تھا کہ امر حق ملحد ہے وغیرہ وغیرہ، اس طرح کی کوئی میسج کر رہا تھا. تو اس کو کیا پرابلم ہے، کیا یہ میسج کر رہا ہے، کیوں کر رہا ہے؟ جب تک وہ پوری بات دیکھیں، کوئی بھی بندہ ہے، کسی بھی بندے، ہم تو مرزائیوں کے خلاف بھی بغیر شہادت اور بغیر ثبوت کے بات کرنا درست نہیں سمجھتے. اگر کوئی بندہ میرے سامنے، جس نے بھی آج تک کہا ہے نا میں مرزائیوں کو بلا دلیل کافر مانتا ہوں، میں نے اس کو کوشش کی ہے کہ اس کو میں روکوں کہ بھائی دلیل موجود ہے، آپ بلا دلیل مانتے ہیں تو آپ کے پاس دلیل ہونی چاہیے. بلا دلیل تو کسی کے خلاف بھی بات نہیں کرنی چاہیے. تو اگر اس کے پاس کوئی ہے اس طرح کی گواہی تو وہ پیش کرے. ہاں نہیں، میرا کہنے کا مطلب ہے ایک عرصے سے ہم بھی جانتے ہیں، لیکن یہ گالیوں والا معاملہ ہم نے نہ کبھی کسی نے ہمارے سامنے اس طرح کی کبھی بات کی ہے، نہ انہوں نے ہمارے سامنے کبھی اس طرح کی کوئی گستاخی کی ہے. اگر کسی نے کہی ہوگی جھوٹ بول رہا ہے. اگر سچ ہوتا تو یہاں حلف دے کے جاتا. ایسے تو میں الزام یہ لگا دوں. بندہ تو یہ جو بندہ ہے نا بات کرنے والا، یہ جو الزام لگانے والا ہے، یہ بندہ بھی تو اتنا ریزنیبل نہیں ہے نا. دیکھیں نا، جو ابو داؤد کی روایت ہے کہ ایک عورت کی مسجد سے نکلی تو اس کے ساتھ کسی نے ریپ کر دیا، تو اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے بغیر گواہوں کے اس ملزم کو پکڑوا کے سنسار کرنے کا حکم دے دیا. وہاں پر کوئی گواہی کی ضرورت نہیں ہوتی، 4 گواہوں. لیکن اگر آج ایک فاحشہ عورت ہے، وہ روز کسی پر الزام اس طرح لگائے فلاں نے بھی میرے ساتھ ریپ کیا ہے، فلاں نے بھی میرے ساتھ ریپ کیا ہے، اور فرض کر لو کہ یہ ڈی این اے وغیرہ بھی نہیں آیا، 10-20 سال پیچھے چلے جائیں، تو کیا آپ سب کو سزا دیں گے؟ اس کے لیے لازمی شرط ہے، علماء نے، فقہاء نے یہ شرط لازمی قرار دی ہے کہ وہ عورت پاک باز ہو، راست باز ہو. یہ نہ ہو کہ
वो हर एक पर इल्जाम लगाते फिरे और आप पकड़ पकड़ के लोगों को संसार करते फिरे, ऐसा नहीं। यहाँ भी अगर एक बंदा इल्जाम लगाता है तो अगर वो कोई सबूत भी पेश नहीं करता तो मैं तो समझता हूँ कि किसी का हलफ लेने से पहले भी ये तस्दीक कर लेनी चाहिए कि भाई ये हलफ जो देता है क्या इसका हलफ भी काबिल कबूल होगा कि नहीं। मिर्जा साहब ने कहा था मैं हलफ देने के लिए तैयार हूँ कि मेरे इल्हामात सारे सच्चे हैं, खुदा की तरफ से हैं। मौलाना सनाउल्लाह अमृतसरी ने कहा मिर्जा साहब तख्ते तवे पे बैठ के हलफ दो तभी मैं नहीं कबूल करता आपका हलफ मैं नहीं मानता, आप मुल्हिद हैं तो आपके हलफ को मैं कैसे मानूंगा। मेरी नजर में तो आप 100 हलफ दे सकते हैं झूठे, तो इसलिए अगर कोई बंदा हलफ भी देता है तो उसका रास्तबाज होना अव्वलीन शर्त है। या अगर कोई किसी पर इल्जाम लगाता है तो भी या उसके पास कोई ऐसी गवाही मौजूद हो या फिर उसका रास्तबाज होना जरूरी है। ये शुक्र करो मलिक साहब ने तो हलफ मांगा और दे नहीं गया, ना मंगे किसी को हलफ, बंदा वेच लीजिए पहले। ये बंदा अहमद सुल्तान, आपको पता ही है यहाँ पर क्या क्या इसने बातें की हैं और क्या किन किन बातों से पीछे हटा है। पहले ये किस तरह की बात करता, अब तो वो जिस तरह वो अड्डे वाली बात मैंने वो बच्चे वाली बात सुनाई थी ना, वो पहले ही दांत निकाल के दिखा देता था मैं धुंधा हूँ कि खीरा हूँ। अब तो ये दूर से मुसलमानों को आता देखता है तो अहमद सुल्तान कहता है मिर्जा कदे नहीं गाला कढ़ियां ले आओ, मैं कटा 2-3 पहले ही कट देता है। अब तो ये बच्चे की तरह दांत निकाल के दिखा देता है मैं धुंधा हूँ। लेकिन पहले ये बंदा और तरह का था। टिकटॉक पे जब इससे पहले मुलाकात हुई है ना आज से 1 साल पहले, तो ये बड़ा गिल्ला तितर सा मालूम होता था। फिर बाद में इसने अपनी सफाई कोई दे के तो अब तो बात तो सही करता है तकरीबन, लेकिन इसकी बात पर एकदम से ना एतबार करें कि भाई जो ये बात कर रहा है अगर हलफ दे जो तो हम मान लेंगे। हलफ तो आखिरी रास्ता है ना, आखिरी रास्ता हलफ है। हाँ। हलफ के बाद बंदा उसको इल्जाम भी नहीं दे सकता कि तूने झूठा उठाया जब तक बंदे के पास सबूत रहा हो। हाँ जी, हलफ तो आखिरी शुक्र रास्ता करो है। मैं जो दे नहीं गया। वही ना, हलफ तो भाई आखिरी अगर रास्ता है। हलफ दे दिया तो बात खुदा के हाथ चली जाती है। बंदे के इख्तियार में चीज कोई नहीं है। आपने हलफ सुना है कि मैंने कौन सा हलफ मांगा था? आमिर भाई आपने सुना है? नहीं मैंने जी मलिक साहब सुना है, मैंने सुना है। जिसने हलफ सुना है ना वो हलफ देना इसके लिए आसान नहीं था। मैंने इसे कहा कि नहीं तू भी क्या हलफ जो भी हो ना अपना मलक भाई, सुने ना, ये बात सुने ध्यान तो में सही। रखें कि हलफ तलब ही नहीं करना चाहिए। और सदा सुने में। तो सही, पहले सुन तो। मलिक साहब आप कहाँ रहते हैं? मैं अमेरिका में। मैं नंबर देता हूँ आपको इब्न दाऊद का, उनका उससे बात कीजिए, मेरा हवाला देके। वो कौन है? इब्न दाऊद वो हैं, इनका नाम है गुलाम हुसैन मलिक, अहले हदीस हैं। इन्हीं का हवाला दिया कि इनसे मुनाजरा करते हुए आमिर हक ने गालियां दी हैं साहबा को। मलिक साहब सुन रहे हैं मुझे? कौन से मलिक साहब? आपको कह रहा हूँ भाई। हाँ मुझे दे नंबर, मुझे सेंड कर दे, मैं बात का +4915 मुझे व्हाट्सएप व्हाट्सअप कर दूं? नहीं इधर ना बोलें, व्हाट्सएप पे सेंड। अच्छा ठीक है, मैं सेंड कर देता हूँ। वो कहाँ बता रहे थे कि कहाँ है ये +491, ये कहाँ का नंबर है? छोड़ दें, ना बोले ना, नंबर जर्मनी का छोड़ दें। हाँ बस ठीक है। नहीं मैं पूरा तो नहीं बोल रहा हूँ, सिर्फ बता रहा हूँ कि जरा यही है। इनका नाम है गुलाम हुसैन मलिक और अपना नाम रखा हुआ है व्हाट्सएप की दुनिया में या इधर उधर इब्न दाऊद। अहले हदीस हैं, अच्छे आदमी हैं, मुझे भी जानते हैं, मेरा हवाला दे सकते हैं आप। और इस बात की ताकीद अगर आप करना चाहते हैं, पूछना चाहते हैं तो आप उनसे पूछ लीजिए। मेरे पास सेव था नंबर अब, लेकिन मैंने उनसे व्हाट्सएप पे बात करना चाहा। मेरा गुमान गालिब ये है कि उन्होंने व्हाट्सएप डिलीट कर दी। डायरेक्ट फ़ोन करना चाहा तो लगा नहीं। तो नंबर इनको दे रहे हैं कि आप फोन कर दें। मैं नंबर जी क्या कैसे बात करेंगे उनसे? अगर व्हाट्सएप डिलीट कर दिया हो सकता है नंबर ही खत्म हो चुका हो। बता रहा हूँ कि डायरेक्ट फ़ोन कीजिए ना, डायरेक्ट चल रहा है।
موبائل نمبر چل رہا ہے عمر بھائی, موبائل پہ کال ہو سکتی ہے ڈائریکٹ نمبر پہ, واٹس ایپ کے بغیر ہاں ڈائریکٹ کال ہے. چلیں آپ نمبر سینڈ کر دیں, دیکھتے ہیں اچھا ٹھیک ہے انشاءاللہ. اس طرح کے معاملات کو جلدی جلدی اس کو جلدی جلدی سوشل میڈیا پہ اس طرح کسی بندے کے خلاف ڈسکس کرنا چاہیے. وہ کر گیا ہے نا, بس ٹھیک ہے. نہیں الزام کی وقت ہی کوئی نہیں ہے عمر بھائی, نہیں اس نے الزام کی غلط وقت کوئی نہیں ہے. نہیں, عامر نذیر صاحب عامر حق صاحب ایک اچھے انسان ہیں, وہ تو بہت بڑا الزام ہے نا بھائی. ابھی ترنت اس انسان کو بھی ہم جانتے ہیں, اس کو راز پاش کر دیں گے نا بھائی. وہی میں کہہ رہا ہوں, اتنا بڑا الزام, وہی میں کہہ رہا ہوں کہ اتنا بڑا الزام کسی پر لگایا جا رہا ہو تو اس کو اس طرح سے زیادہ ڈسکس کرنے کے لیے آرام سے جی دیکھ لیں. آپ مجھے وہ سینڈ کر دیں واٹس ایپ پر, اور اس موضوع کو بند کریں. میں بھی آپ کو سینڈ کر رہا ہوں. عامر صاحب, یہ عرفان جٹ کو آپ جانتے ہیں؟ جی ہاں عامر صاحب, آپ سے بات کر رہا ہوں. جی جی جی, کیا فرمایا آپ نے؟ میں نے کہا یہ عرفان جٹ کو آپ جانتے ہیں؟ اتنا ہی پتا ہے کہ مردائی ہے اور گالی گا کے گالیاں دیتا رہتا ہے. بس یہی پوچھنا تھا آپ سے, کیونکہ یہ نیچے کچھ لکھ رہا ہے تو اس کی بنیاد سے میں نے پوچھا, شاید کیا پتہ آپ اس کو جانتے ہیں. مرزائی ہے تو گالی دیتے رہتے ہیں. پیر صاحب, اب یہ پیر صاحب سے پوچھنا تھا, ابھی یہ جو گالیاں وغیرہ دے رہے ہیں ان کے متعلق کیا کہہ سکتے ہیں پیر صاحب؟ اب یہ جو نیچے مزدوری گالیاں کر وغیرہ رہے ہیں, ان کو لکھ رہے مزدوری ہیں, ملتی ہے, مزدوری کر رہے ہیں, کرنے دیں ان کو نہ چھوڑ. پھر اسکانی بھائی, عامر کیسا کر سکتا ہے؟ 2 یورو لگیں گے. اچھا 2 یورو لگیں گے. نہیں اس نے کون سی گالی دی ہے؟ میں نے تو دیکھ نہیں رہا کہ کوئی گالی دی ہو. کہاں گالی دی ہو؟ ذرا آپ اس کے اوپر جائیں, آپ اوپر سے اس کو دیکھتے ہوئے آئیں. عرفان جٹ میں تو ہے یہ ہزاروں دفعہ گالیاں دے چکے, آج بھی لگے. مجھے تو لگتا ہے کہ پیر صاحب آپ اس بار کی ذرا اوپر سے آپ اس کے میسج چیک کریں نا ذرا اس کے. یہ عرفان جٹ, ہاں جی عرفان جٹ کے. اچھا ذرا مائک میوٹ کریں. یار دفعہ آپ کرو, سلمان دیکھو صاحب عمر بھائی مائک آ گئے, عمر بھائی خود آ گئے ہیں, چلو ٹھیک ہو گیا. عامر حق مائک صاحب میوٹ کریں. کہاں ہے؟ عامر حق صاحب السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. امید ہے تمام احباب خیریت سے ہوں گے, میری آواز آ رہی ہے. وعلیکم السلام. السلام. کمال چیک کریں کہ احباب نے میسج بھی بھیجا, اور قدرتی بات ہے کہ اس وقت میں اویلیبل بھی تھا اور آن لائن بھی آیا. اب الحمدللہ جس چیز کی مجھے خوشی ہوئی وہ یہ ہوئی کہ مسلمانوں نے قرآن پر اور سنت کے طریق پر عمل کیا, اور یہ ہے کہ گواہی مانگی, ثبوت مانگے. یہ مجھے بہت اچھا لگا, اللہ آپ لوگوں کو جزائے خیر دے. قرآن کا طریق بھی یہ ہے, اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, سورہ الحجرات کی آیت نمبر 6 میں, کہ یا ایہا الذین آمنوا ان جاءکم فاسقم بنبأ فتبینوا ان تصیبوا قوما بجہالۃ فتصبحوا علی ما فعلتم نادمین. تو کسی قوم پر جلد بازی میں ایسا حملہ یا کوئی فیصلہ نہ کر دینا جس کے بعد تمہیں ندامت کا سامنا کرنا پڑے. تو کوئی فاسق ذرائع سے خبر پہنچے تو اس کی چھان پٹک کر لینا, یہ قرآن نے کہا تھا. تو الحمدللہ اس کا نمونہ اور اس کا مظاہرہ پیش کیا گیا. اب کمال بات یہ ہے کہ جس حضرت کے بارے میں یہ کہا گیا کہ ان سے مناظرہ کرتے ہوئے نعوذ باللہ ثم نعوذ باللہ اصحاب کو گالیاں دی گئیں یا بلاسفیمی کی گئی یا سب و شتم کیا گیا, وہ شخص آج بھی میرے پاس ایڈ ہے, آج بھی میرے ساتھ رابطے میں ہے, ابن داؤد صاحب. اور کمال دیکھیں ایام کا کہ تلک الایام نداولها بین الناس, کہ یوٹیوب پر میرے پاس آئے, بڑی خندہ پیشانی سے مجھے سراہا, مجھ سے میرا نمبر مانگا اور مجھ سے رابطہ کیا. یعنی یہ وہ شخص سے رابطہ کرنا چاہ رہے ہیں جن کے سامنے گالیاں نکالی, جن کے صحابہ کو گالیاں دی ہیں, ہاں جی, اصحاب کو نعوذ باللہ گالیاں دی ہیں, اور وہ بندہ مجھ سے میرا نمبر لے کے مجھ سے رابطہ کر رہا ہے. اس وقت میرے ساتھ ان کی کال پہ بات ہوئی ہے, ابھی تھوڑی دیر پہلے. میں نے ان کو کہا کہ آپ مجھے یہ چیز آڈیو ریکارڈ کے اندر بھیجیں. انہوں نے کہا میں آپ کو ابھی بھیج دیتا ہوں, ابھی کال پہ بات ہوئی ہے. اگر کہتے ہیں دوبارہ کال کرتا ہوں, مجھے نہیں پتا وہ مصروف ہیں کیا ہے, مگر میں نے ان کو کال کی. ان کا جو نیا نمبر ہے وہ اس وقت میرے پاس ہے.
اور گاہے بگاہے ہمارا علمی تبادلہ جو ہے وہ ہوتا رہتا ہے. وہ کچھ آرٹیکلز لکھتے ہیں, وہ مجھے بھیجتے ہیں. اسی طریقے سے کوئی میری اصلاح ہوتی ہے میرے پروگرام کے حوالے سے, وہ کرتے ہیں. اور کچھ دلائل ہوتے ہیں تنقیدی, وہ میرے سامنے رکھتے ہیں. تو یہ جو شخص آ کر یہ بات کر کے گیا نا, اس نے کل یہ بات کیوں شروع کی, اس کے پیچھے ریزن یہ ہے کہ کل اہیر صاحب کی براڈ چل رہی تھی جس کے اوپر اعظم سیفی کا ذکر چل رہا تھا. تو اس ذکر کے دوران یہ بندہ سٹیج پہ چڑھا. میں اس بندے کو پالٹاک سے جانتا ہوں کہ یہ کیا کرتا ہے, ایک کان میں ایک بات پھونکے گا, ایک یوسوسو فی صدور الناس من الجنۃ والناس, یہ ناس کی کیٹیگری میں سے ہے. اور میں اس کو جانتا ہوں اچھے سے کہ مسلمانوں میں پھوٹ ڈلوانا, قادیانیوں کے پاس جا کر مسلمانوں کے کیڑے نکالنا, یہ ساری چیزیں. اب ہو سکتا ہے ٹک ٹاک پر جو لوگ اس کو پرانا آبزرو کر رہے ہیں وہ اس چیز کو ایکسپیرینس کر چکے ہوں گے, ٹھیک ہے نا جی. تو میں تو پال ٹاک کے اوپر سے اس کو جانتا ہوں اور پرانا سارا معاملہ کر چکا ہوں. اب اس نے یہ کیوں کیا, کل جب یہ براڈ کے اوپر آیا اور میں نے جیسے ہی اس کی فوٹو دیکھی, کیونکہ میں تو اس کو بائی فیس جانتا ہوں, ٹھیک ہے نا جی, جب میں نے اس کی فوٹو دیکھی تو مجھے پتا چل گیا کہ یہ آدمی یہاں بھی ہے. تو میں نے فوراً جب یہ بولنے لگا, اور میں نے کہا یار جاؤ یار ہمارا ٹائم نہ ویسٹ کرو, میں نے اس کو سائڈ پہ کر دیا اور اتار دیا. تب سے مجھے پتا چلا ہے, سننے میں آیا ہے, اور یہ مجھے بھی اور جو ہے نا دوسرے لوگوں کو بھی کر رہا ہوگا یقیناً, جو اس کی پرانی عادت ہے, کسی نے میسج کر, کچھ کر, یہ کر, وہ کر, فلانا کر, جی کر دیا. ابھی وہ مجھے پتا چلا, میں سن رہا تھا, وہ آپ کے پاس بھی آ گیا. اور یہ چیز اس کو کل کا وہ دکھ ہے کہ انہیں مینوں پھر لا دیتا ہے اور مجھے پہچان گیا ہے. اب اس کو یہ غصہ ہے تو یہ غصہ اتار لے, میں اس پہ ہنس ہی سکتا ہوں اور اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ایک تو یہ چیز ہے. دوسری چیز یہ ہے, ملک قیصر صاحب نے جو کہا نا کہ یہ حلف اٹھائے کہ اگر یہ سچ کہہ رہا ہے, اگر یہ جھوٹ بول رہا ہے تو اس کی بیوی کو 3 طلاق ہیں. ریسنٹ اپڈیٹ کے مطابق مجھے نہیں پتا, مگر اس کی بیوی اس کو چھوڑ کر, اب یہ چونکہ بات ہوئی ہے اب میں بولوں گا, ٹھیک ہے نا, کیونکہ میں نے اپنا دفاع کرنا ہے. تو اس سے حلف بھی کیوں قبول نہیں یہ والا ہونا تھا جو ملک قیصر بھائی نے. حلف غیرت مند لوگوں کے لیے ہوتا ہے, حلف ایماندار لوگوں کے لیے ہوتا ہے, حلف ان لوگوں کے لیے ہوتا ہے جنہوں نے مرنا ہو, اللہ کے سامنے جواب دینا ہو, حلف ان کے لیے ہوتا ہے. اسی لیے پھر اللہ پر چھوڑ دیا جاتا ہے. حلف ایسے لوگوں کے لیے نہیں ہوتا جو ایگزسٹ نہ کرتے ہوں. اس بندے کو اس کی بیوی چھوڑ گئی اور یہ پالٹا اس کی بیوی نہیں ہے ایگزیکٹلی, تو انہیں چک دینا سی. اب کا مجھے نہیں پتا اس نے کر لی ہو, تو اگر چونکہ اس نے اب بات کی ہے تو میں کہتا ہوں بر چلے چھوڑیں, کچھ چیزوں سے پردہ اٹھانا ہے اس لیے بھی ضروری ہے. ہاں اس کی ذات کو چھوڑ کے دفن کریں. جو اصل بات ہے وہ بتائیں کہ کیا مناظرہ ہوا تھا اور کیا یہ بات ہے جو وہ کر رہا ہے, اس کی اصل حقیقت کیا ہے. باقی باتیں ہاں. اچھا, ایک تو یہ چیز, ایک ہاں امین ندیر بھائی, ایک تو یہ چیز ہے کہ یہ جو بیوی کے حوالے سے میں نے ذکر کیا نا وہ حلف کے کانٹیکسٹ میں آیا. حالانکہ کہنے کو بہت کچھ کہہ سکتا ہوں مگر میرا ظرف گوارا نہیں کرتا. دوسری بات یہ ہے کہ حدیث اللہ کے رسول نے فرمایا جو کسی کے ایپ پر سطر ڈالتا ہے اللہ اس کے عیوب کو قیامت والے دن جو ہے وہ سطر میں رکھے گا. ایک تو یہ چیز ہوگی. اب آ جاتے ہیں کیا ہوا کیا نہیں ہوا. مجھے اس چیز کے بارے میں مجھے خوشی اس چیز کی ہوئی کہ ملک قیصر صاحب نے بھی, حالانکہ وہ شاید مجھے زیادہ نہ جانتے ہوں, امن نذیر صاحب سے ایک پرانا تعلق ہے, نعیم موان صاحب سے پرانا تعلق ہے, ایون اسکانی صاحب کو میں نے سنا. مجھے اتنا اطمینان اور میں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ الحمدللہ لوگ یہ سمجھتے ہیں کہ ایک بندے کا موقف پبلک کے اندر ہے, سب کو پتا ہے کہ وہ کیا ہے اور اس کی رائے کیا ہے, اور سالوں سے وہ بندہ آ کے یہ صفائی دے, وہ بندہ آ کے یہ بتائے. مگر پھر بھی صفائی نہیں, حقیقت کے لیے میں ایک چیز رکھ دیتا ہوں. یہ کھلے عام میرے چینل کے اوپر بھی 3 سال پہلے ویڈیو موجود ہے. یہ آڈیو آ گئی ہے, چلیں پہلے آڈیو سن لے جی, ابن داؤد صاحب کی یہ آڈیو آ گئی ہے. پہلے میں ان کا شکریہ کر دوں تو پھر میں آڈیو پلے کر دیتا ہوں. یہ ابن داؤد صاحب کی آڈیو سن لیں گے جی, ابھی فریش آئی ہے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ابن داؤد, میں سپیڈ سلو کر رہا ہوں تاکہ سب کو سنائی دے. اس کو ریکارڈ کا حصہ بنا لیں, ٹھیک ہے نا جی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میں ابن داؤد ملک غلام حسین جی ایچ ملک 25 کے نک سے بھی, اس آئی ڈی سے بھی میں آن لائن ہوا کرتا تھا پالٹاک کے اوپر. اور عامر بھائی کو میں پالٹاک سے جانتا ہوں, بہت عرصہ ہوا, اچھی خاصی ان سے مکالمے ہوئے, گفتگو ہوئی ہے بہت زیادہ. اور ایک بات کی میں گواہی دیتا ہوں, وہ یہ کہ عامر حق بھائی سے صحابہ رضی اللہ عنہم کے متعلق کبھی کوئی ہلکی بات بھی سننے کو نہیں ملی. دوسرے اختلافات ہوتے رہے ہیں بہت سارے,
لیکن صحابہ کے حوالے سے عامر حق بھائی سے کبھی کوئی ہلکی بات نہیں سنی. لیں جی، ہلکی بات بھی نہیں سنی. جزاک اللہ جی، جزاک اللہ. ایک منٹ میں ان کو آڈیو شکریہ کا بھیج دوں. جزاک اللہ ابن داؤد بھائی، اللہ آپ کو جزائے خیر دے. اور آپ نے ایک مسلمان کا حق ادا کیا جو صحیح مسلم میں حدیث ہے. انشاءاللہ اللہ آپ کو اس کا اجر دے گا کہ جب بھی مسلمان کسی مسلمان کو پکارتا ہے اس کی گواہی کے لیے تو وہ اس پر لبیک کہتا ہے. یہ مسلمان کا حق ہے. جزاک اللہ، بہت شکریہ کہ اتنے سالوں بعد بھی آپ نے یہ مناسب سمجھا. اللہ آپ کو جزائے خیر دے. ٹھیک ہو گیا جی. لیں جی، پچھلی بات کا تو خود ہی انہوں نے کلیئر کر دیا. اللہ نے میری گواہی خود آڈیو سے دلوا دی. لیں جی، ابن داؤد صاحب انہوں نے منہ مانگا گواہ مانگا تھا، منہ مانگا گواہ مل گیا جی. او پہ جی، ان میں کوئی فائدہ کی ضرورت ہی نہیں ہے. جزاک اللہ. ملک قیصر صاحب، وہ ابن داؤد کے حوالے سے بات کہ میں نے اس کی بات سنی نہیں، میں بزی تھا، میں بعد میں آیا تو مجھے پتا تو ہاں جی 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 یہی بات کر رہا تھا. کیونکہ یہ مجھے پرسنل میسج کر رہا تھا کوئی اس طرح کا، میں نے پڑھا نہیں، ٹیکسٹ میسج کر رہا تھا. ابھی اس کو بلانا چاہیے یہاں پہ. وہ انہوں نے ابن داؤد کا نام لیا. ابن داؤد کو میں بھی جانتا ہوں. جس طرح پہلے میں نے کہا تھا نا کہ غلام حسین ملک ان کا نام ہے، ان کی آواز کو بھی میں پہچان گیا. یہ ابن داؤد ہی بات کر رہے تھے جی. نہیں، میرا مطلب ہے کہ الزام اس نے صرف ابن داؤد کے حوالے سے لگایا تھا جو آیا تھا یہ سلطان احمد سلطان. انہوں نے ابن داؤد کا نام لے کر کہا کہ ابن داؤد سے مناظرے انہوں نے کیے ہیں اور ابن داؤد جانتا ہے کہ اس نے صحابہ کے خلاف بہت کچھ بولا ہے، یعنی گستاخیاں کی ہیں، گالیاں دی ہیں. یہی کہا انہوں نے. ہاں، گالیاں جی. اب وہ کدھر گیا؟ نیچے میں لائن لسٹ چیک کر رہا ہوں، نیچے نظر نہیں آ رہا احمد سلطان. آپ نے اس کو بلاک شلاک تو نہیں کیا کسی نے؟ نہیں، کسی نے بلاک نہیں کیا. آپ اگر کال کر سکتے ہیں فون کریں، اسے کہا آپ ادھر آت رہا. آپ کو بلایا نا ان نہیں کو. میرے پاس، وہ تو ادھر ہی مجھے میں اجازت لیتا ہوں. میں نے ایک نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی میں نے بلایا ان کو. عامر بھائی میں نے ان کو بلایا. اچھا چلیں، آ جاتے ہیں تو ٹھیک ہے. اگر نہیں آتے تو آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کا فرمان ہے، آپ اپنی بیوی کو ام المومنین حضرت سودا رضی اللہ تعالیٰ عنہا کو گھر چھوڑنے کے لیے جا رہے تھے، تو آپ پلٹ کر اصحاب کو یہ توضیح اور جو ہے نا تصدیق کرنے کے لیے وہاں پر پہنچے کہ دیکھ لو یہ میری بیوی ہے. اصحاب نے ہاتھ کھڑے کر لیے اور آپ نے فرمایا کہ اللہ کے رسول آپ کے حوالے سے. اللہ کے رسول نے فرمایا شیطان جو ہے وہ لوگوں کے خون میں دوڑتا ہے جیسے رگوں کے اندر خون دوڑتا ہے. یاد رکھنا چاہیے کہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم جیسی شخصیت جب ہے وہ سیریس ہوتے ہیں اپنے منہج کو، اپنے مقام کو اور اپنے منصب کو لے کر، تو یقیناً ہم ان کے ادنا غلام ہیں. لہذا ہماری ذمہ داری بنتی ہے. میرے خیال سے اگر میں نہ بھی آتا تو جو بھائیوں نے اسٹریٹجی رکھی تھی نا، میں اس پر بڑا مطمئن تھا، لہذا اس لیے میں جڑ نہیں رہا تھا. بہت شکریہ جی، میں سنتا ہوں. اس طرح کا الزام کوئی بندہ لگائے تو آنکھیں بند کر کے نہ اس سے حلف لے لینا چاہیے، نہ اس کی بات پر اعتبار کرنا چاہیے. جو بھی بندہ کسی پر اس طرح بڑا الزام لگاتا ہے غیر جانبدار ہو کر، اس پہ غور کرنا چاہیے کہ اگر وہ الزام میں جھوٹا ہے تو اس کے منہ پہ مارنا چاہیے کہ تم اپنے مسلمان بھائی پر یہ الزام لگا رہے ہو، اور اگر اس کا الزام کسی کے خلاف سچا ہے تو پھر ظاہر ہے اس پہ غور کرنا چاہیے کہ کسی نے اس طرح کی حرکت کیوں کی ہے. بہرحال آپ نے بڑی گواہی پیش کر دی ہے انہیں کی جس کا وہ نام لے رہے تھے. میرا نہیں خیال اس کے بعد کی ضرورت ہے اس موضوع پر بات کرنے کی. یوسفی بھائی کر لیں بات. جی السلام علیکم. میں بھی یہی عرض کرنا چاہ رہا تھا عامر بھائی، جو آپ نے ابھی لاسٹ پہ کہہ دیا کہ ایک ایسا شخص جس کو اتنا مطلب اتنی اہمیت دی جا رہی ہے، جس کے بارے میں ٹک ٹاک پہ جو اکثریت ہے مسلمانوں کی جو اکثریت ہے، اس کو مرزائی اور قادیانی وہ سمجھتے ہیں اور اس کو منہ پہ کہتے ہیں کہ تم مرزائی ہو، اور جو باقی جماعت ہے وہ اس کو منافق سمجھتے ہیں، کیونکہ اس کا آج تک پتہ نہیں چل سکا یہ مسلمان ہے یا نہیں ہے. آج تک اس کی کسی گفتگو سے ہمیں یہ اندازہ نہیں ہوا کہ یہ مسلمانوں کے ساتھ ہے یا مسلمانوں کے ساتھ اس کا کوئی تعلق ہے. کچھ لوگ اس کو سمجھتے ہیں، وہ بھی اس کو منافق ہی سمجھتے ہیں، لیکن اکثریت جماعت اس کو مرزائی سمجھتی ہے. لہٰذا نہ تو ہم نے اس کی کل یہ بھونک رہا تھا وہاں پہ طلعت ملک صاحب کی براڈ پہ، یہ ساری گفتگو کر رہا تھا، میں نے سنی وہ ساری. اس کو کسی نے بھی اتنا سیریس نہیں لیا. ایون جب ہم آہر بھائی کی براڈ پہ آئے ہیں تو اس کے متعلق ہم نے کوئی بات بھی نہیں کی. ہم تو طلعت ملک کے بارے میں بات کرتے رہے. اس کو ہم نے نہ ہی وہاں ڈسکس کیا، نہ ہی اس کی کسی بات کو سیریس لیا، کیونکہ ہمیں پتہ ہے یہ نان سیریس آدمی ہے اور ہمیشہ ایسا کرتا ہے اور یہ اس نے کرتا رہنا. تو میرا نہیں خیال کہ اس کے بارے میں کوئی اتنی بات کرنی بھی چاہیے تھی. نہیں، لیکن اصل میں الزام بہت بڑا تھا نا. اس الزام کی نوعیت کو دیکھ کر ہم فکر مند ہوئے کہ یہ اتنی بڑی بات کیوں کر رہا ہے. بلکہ میں نے پڑھا نہیں ہے میسیج، لیکن اسکرین سے جو مجھے نظر ہے، جو پرسنل میسیج اس نے مجھے کیا، وہ اسکرین پہ مجھے یہ نظر آیا کہ یہ مجھے میسیج لکھا. ابھی میں بعد میں کھول کے آپ کو دکھاؤں گا کیا
आमिर नज़ीर भाई बड़ा झूठी बोलेगा अपने अपने कद काट के हवाले से। तो मिर्ज़ा कादियानी का जितना हाथ पड़ता था उसने उतना झूठ बोल दिया, इसका जितना हाथ पड़ता है इसने इतना बोल दिया। बहरहाल हादा मा इंदी वमा अलैना इल्लल बलाग। बहुत बहुत शुक्रिया आप लोगों की मोहब्बत का, और मुझे खुशी हुई कि आप लोगों ने जिस तरीके से उस मामले को हैंडल किया है, अल्लाह आप लोगों को जज़ाए खैर दे इंशाल्लाह। और हमारी जो बात है, हमारी जो चीज़ है वो पब्लिक के सामने है। व्हाट्सएप पर भी आमन नज़ीर भाई, नईम अवान साहब, बहुत पुराना ज़िया रसूल मीनी साहब माशाल्लाह बैठे हुए हैं, तो व्हाट्सएप के हवाले से भी जानते हैं, इसमें कोई शक नहीं। रहा इख्तलाफ फ़िकी, याद रखिएगा, फ़िकी इख्तलाफ या अंदरूनी इख्तलाफ ये उलमा का रहा है और इल्म से ताल्लुक़ रखने वालों का रहा है और ये रहेगा। और यही इर्तक़ा है उस तहकीक का, उस इल्म का, जिससे अगली नस्लों को इल्म पहुँचता है। इसके हवाले से तो अदरवाइज़ हम जाम हो जाएंगे, ठीक है ना। तो ये इसमें फ़र्क है। बहुत शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। अल्लाह ताला आप लोगों को सलामत रखे। आप लोगों ने जगह दी, मौका दिया बात करने का, बहुत शुक्रिया जनाब, जज़ाकल्लाह। अल्लाह हाफ़िज़। आपका शुक्रिया कि आपने आके सारी बात बयान कर दी, आपका शुक्रिया, क्लैरिटी हो गई है बिल्कुल। वो तो मैं पहले ही कह रहा था ना, वो बंदा इस तरह का कोई एतबार के काबिल नहीं है कि आप उसकी बात सुन के उससे फ़ौरन जो है ना, हलफ भी रास्तबाज लोगों का कबूल किया जाता है। कचहरियों में झूठे हलफ देने वाले लोग धक्के खा रहे होते हैं, अल्लाह माफ़ करे, खुद को मुसलमान कहते हैं, टोपियाँ सिर पे पहनी हुई हैं, दाढ़ियाँ भी रखी हुई हैं, और वो झूठे कस्में। सलाम आमर भाई, ये इसका मैसेज है। इंज भी ये चौधरी है तो उंज भी ये चौधरी, हाँ इंज भी ये चौधरी ते उंज भी ये चौधरी। वकीलां दे थड़ियां दे चोड़ा हो बैंदा, खवाओ जे जलेबियां कुरान चुक लैंदा है, मुल भावे तेला होवे विक जांदा चौधरी। इंज भी ये चौधरी ते उंज भी ये चौधरी। अच्छा, ये मैसेज उसका मिसाल है सुनने जी ये। कहता है, सलाम आमर भाई, आमिर हक used to be an atheist and used to swear curse Sahaba on Paltak. He lost several debates against Al Hadith scholars and then disappeared. Now he has reappeared posing as Muslim. Be careful of this man. ये इसका मैसेज आया मुझे प्राइवेट में। So why he testing you? He should be here when Amir Haq was there. उनको इतने आगे गाल कर। अब वो पीरस्कानी भाई ने शेयर भी किया उसके साथ फ्रॉड, लेकिन वो आया नहीं, पता नहीं। हाँ, इस तरह चलता है।